बाला खाने में लेटे हुए साद रज़ी अल्लाह अन्हु की जबान से बेसाख्ता आफरीन आफरीन के कलमे निकल रहे थे। फारसियों के लिए ये सूरत हाल पैदा हो गई थी कि वो जाने बचाने और भागने के लिए लड़ने लगे। वो वार रोकते ज्यादा और वार करते कम थे। ये दिफाई जंग का अंदाज था। कैका का अपना ही अंदाज था और ये अंदाज फारसियों के लिए बड़ा ही खौफनाक था। उसके 100 सवार जमकर नहीं लड़ते थे, वो वार करते और इधर उधर हो जाते थे। आखिर फारसियों के इन दस्तों में से जो निकल सके वो निकल गए। रुस्तम के पास फौज की कमी नहीं थी। उसने ताजा दम दस्ते आगे बढ़ाए और उन्हें खूब जोश दिलाया, इनामात का लालच भी दिया। साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने सालारों को लड़ाई का प्लान पहले ही दे रखा था। फिर भी वो मैदान जंग में लम्हा बलम्हा बदलती सूरत हाल के मुताबिक किसी न किसी सालार के नाम पैगाम लिखवाकर नीचे फेंक रहे थे और अपनी माजूरी पर पेचोताब खा रहे थे। मार्का बड़ा ही खुरेज था। गर्द इतनी ज्यादा उठ रही थी कि अपने पराई की पहचान खत्म हो गई थी। भागते दौड़ते घोड़े जख्मियों और लाशों को रौंद रहे थे। कैका ने अपने हमलों का अंदाज वही रखा कि उसके 100 सवार हमला करके वापस जाते तो 100 सवारों का दूसरा जैश आ जाता जो दुश्मन के अकब या पहलू पर हमला करता और खासा नुकसान करके दूसरी तरफ निकल जाता। जब ये मार्का उरूज को पहुंच रहा था उस वक्त महल कुदैस के बालाखाने पर एक तो साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह अन्हु थे जो शदीद परेशानी और इस्तराब की कैफियत में बेहाल हुए जा रहे थे कि वो मैदान जंग में उतरने के काबिल नहीं। वहाँ एक और मुजाहिद था जो जंग में शरीक होने को तड़प रहा था मगर वो मजबूर था। साद रज़ी अल्लाह अन्हु को टांग के दर्द ने माजूर कर रखा था और दूसरा शख्स भी टांगों से ही माजूर था क्योंकि उसके दोनों पांव में बेड़ियां पड़ी हुई थीं। उसे साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास के हुक्म से बेड़ियां डालकर इस कदीम महल में कैद कर दिया गया था। पहले तफसील से बयान हो चुका है कि बाज कबीलों के मुजाहिदीन ने साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास पर ये इल्जाम आयद किया था कि वो जंग से बचने के लिए बीमारी का बहाना बनाकर लेट गए हैं। मुजाहिदीन की गलत फहमी दूर करने के लिए साद रज़ी अल्लाह अन्हु को कंधों पर उठाकर लश्कर के सामने ले जाना पड़ा था। तब सबको यकीन आया था। इल्जाम आयद करने वालों ने ऐसी सूरत हाल पैदा कर दी थी कि इस पर बर वक्त काबू न पा लिया जाता तो मुजाहिदीन में बगावत हो जाने का अंदेशा पैदा हो गया था। जब लश्कर ये देखकर मुतमईन हो गया कि साद रज़ी अल्लाह अन्हु वाकई माजूर हैं तो उन मुजाहिदीन को पकड़ा गया जिन्होंने सिपा सालार के खिलाफ बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया और लश्कर में बदअमनी फैलाई थी। इन सबको बेड़ियां डालकर उस कदीम और वीरान महल में कैद कर दिया गया था। इनमें एक मशहूर शायर अबू मजहन सक़फ़ी भी था। उसने एक शेर की सूरत में साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास पर तंज किया था कि हम लड़ते रहे हत्ता कि अल्लाह ने हमारे लिए फतह अर्जा फरमा दी, लेकिन साद बिन अबी वकास कादसिया के दरवाजे के साथ चिपके रहे। हम जब मैदान जंग से वापस हुए तो बहुत सी औरतें बेवा हो चुकी थीं, लेकिन साद की बीवियां बेवा नहीं हुई। इस शायर में एक खराबी ये थी कि शराब पीता था। एक बार शराब नोशी के जुर्म में उसे सजा भी मिली थी। अब जंग कादसिया से पहले ही उसे पाँव में बेड़ियां डालकर महल में कैद कर दिया गया था। वो कलम का ही नहीं तलवार का भी धनी था। उसने शायरी में शोहरत तो पाई ही थी, वो तेगजन और मैदान जंग में बेखौफी और बेजिगरी से लड़ने में ज्यादा मशहूर हुआ था। ये मुजाहिदीन जिन्हें पाबजोला महल में बंद कर दिया गया था किसी मुकफ्फिल कमरे में कैद नहीं किए गए थे। महल के अंदर वो चल फिर सकते थे, सिर्फ उन्हें बाहर निकलने की इजाजत नहीं थी। वो सब बालाई मंजिल की खिड़कियों में से अपने साथियों को लड़ता हुआ देख रहे थे। मौरिखों ने लिखा है कि अबू मजहन सक़फ़ी लड़ाई का मंजर देखता और तड़पता था। तेगजनी उसकी रूह की ग़िज़ा थी। कैका बिन अम्र की शजाअत के मुजाहिरे देखकर वो और ज्यादा बेताब और परेशान हुआ और जब पाँव में बेड़ियां पड़ी देखता तो बेबसी से रो पड़ता था। जंग के दूसरे दिन उससे रहा न गया और वो उस बाला खाने में चला गया जिसमें साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास जंग का मंजर देख रहे थे। सलमा उनके साथ थी। क्यों अबू मजहन? सलमा ने उसे बाला खाने में देख कर पूछा। तुम्हारा आने का यहाँ कोई मतलब नहीं, क्या बात तुम्हें यहाँ ले आई है? मेरे सामने आ, साद ने कहा। तू देख रहा है मैं उठ नहीं सकता, पीछे भी नहीं देख सकता। एक आरजू लेकर आया हूँ मेरे सिपा सालार। अबू मजहन ने कहा। कौन है जो तेरे सिवा मेरी आरजू पूरी करेगा? क्या है तेरी आरजू? मेरा जुर्म मुआफ कर दे साद बिन अबी वकास। अबू मजहन ने रुंधी हुई आवाज में कहा। फिर मेरी बेड़ियां कटवा दे कि मैं अपना वो फर्ज अदा करूं जिसके लिए मैं यहाँ आया था। अपने जुर्म की संगीनी देखे शराबी। साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसे डांट कर कहा, क्या तू देख नहीं रहा मेरा दिमाग कहाँ उलझा हुआ है? सलमा इसे यहाँ से निकाल दे और नीचे तक इसके साथ जा और कह के आगे से ऊपर ना आया करे। वो और कुछ भी ना बोला, वो बाहर को चल पड़ा। सलमा उसके साथ नीचे तक गई। उसे बताया कि साद रज़ी अल्लाह अन्हु का दिमाग जंग में ऐसा उलझा हुआ है कि उन्हें खाने पीने का होश नहीं। अगर उनसे कोई और बात की जाए तो उन्हें गुस्सा आ जाता है। सलमा, अबू मजहन ने मुल्तजी लहजे में कहा, तू ही मुझ पर करम कर, मेरी बेड़ियां खुलवा दे। मेरा घोड़ा बेकार खड़ा है, वो मुझे दे दे।
मेरे साथी लड़ रहे हैं, कट रहे हैं, मैं कैसे कैद में पड़ा रहूं? नहीं अबू मजहन, सलमा ने कहा, मेरे दिल की कोई पूछे तो मैं तुझे मैदान जंग में देखना चाहती हूँ। तुझ जैसे गजबनाक तेगजन को बेड़ियों में बंधा देखकर मुझे भी दुख हो रहा है, लेकिन मेरे इख्तियार में नहीं कि तेरी बेड़ियां भी खोल दूं और तुझे सिपा सालार का घोड़ा भी दे दूं। मैं वादा करता हूँ सलमा, अबू मजहन ने कहा, मुझे बाहर जाने दे, जिंदा रहा तो शाम को वापस आ जाऊंगा और खुद ही बेड़ियां पहन लूंगा। सलमा ने फिर भी इनकार किया तो अबू मजहन जमीन पर बैठ गया और हसरत भरी नजरों से उन आहरी बेड़ियों को देखने लगा जिन्होंने उसकी टांगों को जकड़ रखा था। उसे इस हालत में देखकर सलमा भी खुश नहीं थी। वो वहीं खड़ी अबू मजहन को गमज़दगी की हालत में देखती रही। अबू मजहन ने ऊपर देखा, उसकी आंखों में आंसू थे। वो बहुत बड़ा शायर था और फिलबदी शेर कहने में महारत रखता था। अपनी उस वक्त की बेबसी पर उसकी जबान पर कुछ अशआर आ गए जो आज तक तारीख में अरबी जबान में महफूज हैं। इन अशआर का मफहूम कुछ यूं था, क्या इससे बड़ा कोई और गम हो सकता है कि सवार मैदान जंग में नेजाबाजी कर रहे हैं और मैं जंजीरों में जकड़ा हुआ हूँ। उठना चाहता हूँ तो जंजीरें नहीं उठने देती और दरवाजे इस तरह बंद कर दिए जाते हैं कि पुकारने वाला पुकारते पुकारते थक जाता है। मेरे पास दौलत भी बहुत है और मेरे भाई भी कुछ कम नहीं, लेकिन क्या दौलत क्या भाई, सब मुझे तन्हा छोड़ गए हैं, किसी को मेरा ख्याल नहीं। मैंने अल्लाह की बारगाह में अहद किया है कि मेरे लिए शराब खाने के दरवाजे खोल दिए जाएं तो भी उधर का रुख नहीं करूंगा। अरब के इस अजीम और बहादुर शायर के खिलाफ सभी को ये शिकायत थी कि शराब नहीं छोड़ता था। उसे सजा मिली तो भी उसने शराब न छोड़ी। अब सलमा की मौजूदगी में उसने अशआर की जबान में अपने दिल की कैफियत बेसाख्ता बयान की तो उसने ये अहद भी किया कि उसे आजाद कर दिया गया तो वो शराब को छुएगा भी नहीं। इस अहद के अलावा उसने अपने जज्बात का इजहार जिस अंदाज से किया उसने सलमा के दिल पर ऐसा असर किया कि दिल पसीज गया। अबू मजहन के आंसू बह रहे थे। तारीखों में आया है कि सलमा ने उसे कहा, मैंने इस्तिखारा कर लिया है, मैं तुम्हारे अहद और वादे से मुतमईन हूँ। इस्तिखारे का मतलब ये नहीं कि सलमा ने नमाज इस्तिखारा पढ़ी थी और उसे खुदाई इशारा मिला था। इस्तिखारे का मतलब ये था कि सलमा ने लम्हा भर के मराकबे में महसूस कर लिया था कि अबू मजहन जो कह रहा है और उसने जो अहद किया है वो उसके दिल की आवाज है। वो ज़मीर और रूह की पाकीज़गी का दौर था। मुसलमानों के जहन बदी के ख्यालों से पाक होते थे, उन्हें किसी और आमिल की जरूरत नहीं पड़ती थी। अल्लाह के साथ उनका बराह रास्त राबिता होता था। सलमा अजीम खातून थी। उसने अबू मजहन की नीयत और जज्बे को समझते हुए अपने खामिद के हुक्म की खिलाफ वर्जी की और न सिर्फ ये कि अबू मजहन की बेड़ियां कटवा दी बल्कि उसे साद रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अबी वक़ास का घोड़ा दिया जो महल के अंदर ही बंधा हुआ था। इस घोड़े का नाम बलका था। सलमा ने इस शायर को तलवार भी दी। अबू मजहन सक़फ़ी कूद कर घोड़े पर सवार हुआ और महल के किसी ऐसे दरवाजे से निकल गया जिधर से उस पर साद रज़ियल्लाहु अन्हु की नजर नहीं पड़ सकती थी। सलमा ऊपर साद रज़ियल्लाहु अन्हु के पास चली गई। साद रज़ियल्लाहु अन्हु इस कदर एसाबी खिंचाव में थे कि उन्हें जैसे याद ही नहीं था कि सलमा नीचे क्यों गई थी। साद रज़ियल्लाहु अन्हु की नजरें मैदान जंग पर लगी हुई थीं और उनकी ज़हनी और रूहानी कुव्वतें लड़ाई पर मरकूज थीं। दुश्मन ने अब प्यादा दस्ते आगे कर दिए थे। साद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसके मुताबिक हिदायत लिखवा कर नीचे फेंकनी शुरू कर दी। दुश्मन के प्यादों का जो पहलू साद रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ था, उधर एक अरबी घुड़सवार आया। उसने मैदान जंग के दुस्तूर के मुताबिक सर और चेहरा मंडासे में लपेट रखा था। उसे देखकर दुश्मन के चंद एक प्यादों ने घेरे में ले लिया। उनके पास बर्छियां भी थीं और तलवारें भी थीं। एक सवार को गिरा लेना उन प्यादों के लिए कोई मुश्किल नहीं था, लेकिन उस सवार की जब तलवार हरकत में आई तो किसी की बर्छी टूटकर दो टुकड़े हो गई, किसी का बाजू बर्छी की तरह कटकर जिस्म से अलग हो गया, कोई घोड़े तले आकर कुचला गया। ये अरबी सवार जिस तरह घोड़े को घुमा फिराकर पैंतरे बदलता और वार करता था, उससे उसकी हाजिर दिमागी और हौसले की पुख्तगी का पता चलता था। उसने उन तमाम प्यादों का सफाया कर दिया जिन्होंने उसे घेरे में लिया था और फिर वो प्यादों का सफाया करता ही चला गया। अरबी प्यादों ने दुश्मन के प्यादों को काट या भगा दिया तो उस पहलू की तरफ दुश्मन के सवार आए। मुसलमान सवारों ने जमकर मुकाबला किया। ये एक खूनरेज मुकाबला था। साद रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अबी वक़ास ने एक बार फिर उस सवार को देखा। वो दूसरों से अलग थलग अपनी ही लड़ाई लड़ रहा था। ऐसी घुमसान की लड़ाई कि जहां अपने प्राय की पहचान खत्म हो जाया करती है, लेकिन ये सवार अलग थलग नजर आ रहा था। सलमा, साद रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अबी वक़ास ने कहा, अपने इस सवार को देख रही हो? मैं उसी को देख रही हूँ।
سلمہ نے کہا جس قوم کے پاس ایسے سوار ہوں اس قوم کو کون شکست دے سکتا ہے؟ اگر ابو مجہن قید میں نہ ہوتا تو میں کہتا کہ یہ سوار یقیناً ابو مجہن ہے۔ سعد رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے اسے کئی جنگوں میں لڑتے دیکھا ہے، وہ اسی قہر اور غضب سے لڑتا ہے۔ سلمہ نے سعد رضی اللہ عنہ کو نہ بتایا کہ وہ ابو مجہن ہی ہے۔ آفرین۔ سعد رضی اللہ عنہ اسی سوار کو دیکھ رہے تھے۔ اس کے ایک پینترے پر سعد رضی اللہ عنہ نے بے ساختہ آواز دی، واہ آفرین، خدا کی قسم یہ انداز ابو مہجن کا ہے، اور اس کا گھوڑا دیکھو بالکل میرے گھوڑے جیسا ہے، دیکھو سوار کے اشارے پر کتنی تیزی سے پینترا بدلتا ہے۔ سعد رضی اللہ عنہ نے لمبی آہ بھری اور گلے شکوے کے لہجے میں بولے، یا اللہ، تیری ذات باری نے کس وقت مجھے معذور کر کے یہاں پھینک دیا۔ سلمہ میری بلقا کی دیکھ بھال ہو رہی ہے نا، میں یہاں پڑا ہوں، وہ نیچے قیدیوں کی طرح بندھا کھڑا ہے، اسے میدان جنگ میں ہونا چاہیے تھا۔ سلمہ نے سعد رضی اللہ عنہ کو نہ بتایا کہ ان کا گھوڑا بلقا اس وقت میدان جنگ میں ہی ہے۔ جنگ قادسیہ کے دوسرے دن کی لڑائی کی مزید تفصیلات بیان کرنے سے پہلے بہتر معلوم ہوتا ہے کہ ابو مہجن کی درپردہ رہائی کا پورا واقعہ بیان کر لیا جائے۔ شام کو جب دونوں طرف کے لشکر پیچھے گئے تو سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے لڑائی کے اسی نتیجے پر اللہ کا شکر ادا کیا کہ لڑائی ہار جیت کے بغیر ختم ہو گئی ہے۔ لڑائی کا نتیجہ مسلمانوں کے خلاف بھی ہو سکتا تھا۔ آتش پرستوں کے اگر 20,000 آدمی مارے گئے ہوتے تو بھی ان کی تعداد 1,00,000 تھی۔ ان کے پاس ہاتھی تھے اور گھڑ سوار دستے زیادہ تھے۔ مسلمانوں کا جانی نقصان 3-4 ہزار کے درمیان ہو چکا تھا۔ ان کی شکست کسی بھی وقت متوقع تھی، لیکن یہ مجاہدین کے جذبے کا اور قوت ایمانی کا کمال تھا کہ وہ جنگ کے دوسرے دن بھی دشمن پر چھائے رہے تھے۔ شاید اس اطمینان کا اثر تھا کہ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے درد میں افاقہ محسوس کیا۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے اور سلمہ سے کہنے لگے کہ چند قدم چلنا چاہتا ہوں۔ وہ اس طرف چل پڑے جس طرف سامنے کی ایک اور کھڑکی تھی۔ یہ کھڑکی محل کے کشادہ صحن کی طرف کھلتی تھی۔ سلمہ ان کے ساتھ بولی، میں اپنے بلقا کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ سعد رضی اللہ عنہ نے کہا، اس کھڑکی سے نظر آتا ہوگا۔ سلمہ کو معلوم تھا کہ اس کے خاوند کا گھوڑا کھڑکی سے نیچے دیکھو تو نظر آتا ہے، لیکن گھوڑا وہاں ہوتا تو نظر آتا۔ اسے تو ابو مہجن ثقفی لے گیا تھا۔ سلمہ سعد رضی اللہ عنہ سے یہ بھی نہیں کہہ سکتی تھی کہ وہ اس کھڑکی کی طرف نہ جائیں۔ سعد رضی اللہ عنہ سلمہ کے کندھوں پر اپنا ایک بازو رکھے اس کے سہارے ایک ایک قدم بڑی مشکل سے اٹھاتے چلے جا رہے تھے۔ کھڑکی کھلی ہوئی تھی، سورج ابھی ابھی غروب ہوا تھا، اس لیے ابھی دن کی روشنی کچھ باقی تھی اور مشعلیں بھی جلا کر رکھ دی گئی تھیں۔ سعد رضی اللہ عنہ کا گھوڑا بلقا کھڑکی سے دور نہیں بلکہ کھڑکی کے بالکل نیچے باندھا جاتا تھا۔ سعد رضی اللہ عنہ کھڑکی تک پہنچ گئے۔ یہ دیکھ کر سلمہ کی جان میں جان آ گئی کہ سعد رضی اللہ عنہ کا گھوڑا اپنی جگہ پر بندھا ہوا تھا اور وہ وہاں سے چارہ کھا رہا تھا، لیکن راز پھر بھی چھپا نہیں رہ سکتا تھا۔ ایک اس لیے کہ گھوڑا پسینے سے شرابور تھا، اس کی پیٹھ سے زین اتاری جا چکی تھی۔ دوسرے یہ کہ ابو مہجن قریب ہی بیٹھا اپنے پاؤں میں بیڑیاں ڈال رہا تھا۔ بلقا کو اتنا پسینہ کیوں آ رہا ہے سلمہ؟ سعد رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ یہ بیمار تو نہیں؟ اس پر گرد بھی جمی ہوئی ہے۔ گرد وہاں نہیں جہاں زین ہوتی ہے۔ یہ تو لگتا ہے جیسے میرا گھوڑا کوئی باہر لے گیا تھا۔ سائز کو بلاؤ سلمہ۔ اور یہ ابو مہجن کیا کر رہا ہے؟ اپنے پاؤں سے بیڑیاں اتار رہا ہے؟ نہیں ابن ابی وقاص، سلمہ نے جرت اور خود اعتمادی سے کہا، ابو مہجن بیڑیاں اتار نہیں رہا، اتری ہوئی بیڑیاں پاؤں میں ڈال رہا ہے۔ اور آپ کے گھوڑے کو کسی بیماری کی وجہ سے پسینہ نہیں آ رہا، بلکہ یہ آج سارا دن لڑ کر آیا ہے۔ یہ کیا کہہ رہی ہو سلمہ؟ اور وہ ابو مہجن ہی لڑ رہا تھا جسے دیکھ کر آپ نے کہا تھا کہ ابو مہجن کی طرح لڑتا ہے، سلمہ نے کہا۔ اور وہ آپ کا گھوڑا بلقا ہی تھا جس پر ابو مہجن سوار تھا، اور آپ نے کہا تھا کہ یہ گھوڑا میرے بلقا جیسا ہے۔ سعد رضی اللہ عنہ کو سلمہ سہارا دے کر پلنگ تک لے گئی اور انہیں لٹا کر پوری بات سناتی۔ ابو مہجن کے اشعار بھی سنائے اور یہ بھی سنایا کہ وہ کس طرح رویا تھا، اور اس نے 2 وعدے کیے تھے۔ ایک یہ کہ وہ میدان جنگ سے زندہ نکل آیا تو واپس آ کر بیڑیاں پہن لے گا اور رات قید میں گزارے گا۔ اس نے دوسرا وعدہ یہ کیا ہے کہ وہ شراب سے توبہ کر لے گا۔ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ واپس آ کر وہ اپنے پاؤں میں بیڑیاں ڈال رہا ہے، سلمہ نے کہا۔ میں نے آپ کے حکم کی خلاف ورزی کی ہے، لیکن ایک شخص جہاد اور شوق شہادت کے لیے اتنا بےتاب ہو کر رو کر رہائی کی التجا کرے تو میں نے اللہ سے رہنمائی مانگی اور ابو مہجن کو آزاد کر کے آپ کا گھوڑا اسے دے دیا۔ آپ نے اسے لڑتے دیکھا ہے، اسے اوپر بلاؤ، سعد رضی اللہ عنہ نے کہا۔ سلمہ نے اسے کھڑکی میں سے آواز دے کر اوپر بلایا۔ پاؤں میں بیڑیاں ہوں تو سیڑھیاں مشکل سے چڑھی جاتی ہیں۔ ابو مہجن صبح بھی یہ سیڑھیاں چڑھا تھا، اب بھی چڑھایا۔ بیڑیاں اتار دو مہجن، سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے کہا۔ خدا کی قسم جو اسلام پر یوں نثار ہوں، میں اسے سزا نہیں دے سکتا۔ جاؤ تم آزاد ہو، صبح تمہیں اپنا گھوڑا مل جائے گا۔
خدا کی قسم میرے سپاہ سالار، ابو محجن نے کہا، تو نے مجھے آزاد کیا اور میں نے آج سے شراب چھوڑ دی۔ یہ مکالمہ قاضی ابو یوسف نے اپنی کتاب الخراج میں لکھا ہے، اور یہ بھی کہ ابو محجن نے باقی عمر شراب نہیں پی۔ ابو محجن کی قید اور رہائی کے متعلق ایک روایت اور بھی ہے جو صحیح تو معلوم نہیں ہوتی، لیکن تاریخ کا ریکارڈ درست رکھنے کے لیے اس روایت کا حوالہ ضروری معلوم ہوتا ہے۔ بلازری لکھتا ہے کہ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے ساتھ سلمہ نہیں، ان کی والدہ زبرہ تھی۔ ابن کثیر نے بھی سلمہ کا ذکر نہیں کیا، البتہ طبری نے لکھا ہے کہ سعد رضی اللہ عنہ کے ساتھ سلمہ تھی۔ پھر یہ واقعہ اس طرح بیان کیا ہے کہ سلمہ نے ابو محجن سے پوچھا تھا کہ اسے کیوں قید کیا گیا ہے۔ مجھے کسی حرام چیز کے کھانے پینے کے جرم میں قید نہیں کیا گیا، میں زمانہ جاہلیت میں شراب پیا کرتا تھا، میں چونکہ شاعر ہوں اس لیے دل میں جو بات آتی ہے وہ برملا کہہ دیتا ہوں، مجھے میرے اشعار پر قید کیا گیا ہے۔ اس روایت کے مطابق ابو محجن نے سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے سامنے جو شعر کہے تھے وہ یہ تھے، میں مر جاؤں تو مجھے پہلوئے طاق میں دفن کرنا تاکہ میری ہڈیاں اس کا رس چوستی رہیں، مجھے خشک زمین میں دفن نہ کرنا کہ میں ڈرتا ہوں کہ میں اس کا مزہ نہ چکھ سکوں گا۔ پھر اس روایت میں یہ کہا گیا ہے کہ جنگ کے دوسرے دن سعد رضی اللہ عنہ سے ان کی والدہ نے ابو محجن کی سفارش کی تھی۔ سعد رضی اللہ عنہ نے ابو محجن سے کہا کہ جو کچھ تم نے کہا ہے جب اس پر عمل نہ کرو گے میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ خدا کی قسم، ابو محجن نے کہا، ایسی بیہودہ بات آئندہ نہ میری زبان پر آئے گی۔ محمد حسنین ہیکل اور علامہ شبلی نعمانی نے مستند حوالہ دے کر لکھا ہے کہ مثنہ بن حارثہ کی شہادت کے بعد سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے مثنہ کی بیوہ سلمہ کے ساتھ محاذ پر ہی شادی کر لی تھی، اور سلمہ ہی سعد رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی۔ سلمہ کا وہ مشہور واقعہ تمام مورخوں نے لکھا ہے کہ قادسیہ کی جنگ کے دوران سلمہ نے افسوس آج مثنہ نہ ہوئے اور سعد نے اس کے منہ پر تھپڑ مارا تھا۔ یہ واقعہ کچھ دیر پہلے تفصیل سے بیان ہو چکا ہے۔ بہرحال یہ روایت صحیح نہیں کہ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے ساتھ ان کی والدہ تھی، صحیح یہ ہے کہ ان کے ساتھ سلمہ تھی، اور یہ بھی صحیح ہے کہ سعد رضی اللہ عنہ کے حکم کے خلاف ابو محجن کو رہا کرنے اور اسے سعد رضی اللہ عنہ ہی کا گھوڑا دینے کی جرت سلمہ ہی کر سکتی تھی۔ اس کے علاوہ ابو محجن کے وہ تمام اشعار تاریخ میں موجود ہیں جنہوں نے سلمہ کو متاثر کیا تھا۔ اب ہم واپس میدان جنگ میں جائیں گے۔ چونکہ ہاتھی نہیں تھے اس لیے مسلمان اطمینان سے لڑ رہے تھے۔ مورخ ولیم اسکاٹ نے لکھا ہے کہ اس روز رستم کی یہ حالت تھی کہ باولا ہوا جا رہا تھا۔ اس نے اس توقع پر 1,20,000 کا لشکر اکٹھا کر لیا تھا کہ سپاہیوں میں جذبہ نہ ہوا تو وہ نفری کی افراد سے ہی مسلمانوں پر غالب آ جائے گا اور انہیں کچل کر رکھ دے گا، لیکن وہ سوار دستوں کو آگے کرتا یا پیادوں کو وہ مسلمانوں کے ہاتھوں پٹ جاتے اور پیچھے ہٹنے کی کوشش کرتے تھے۔ رستم کی دھمکیاں بھی کوئی اثر نہیں دکھا رہی تھیں اور اس کے انعام و اکرام کے لالچ بھی کوئی رنگ نہیں دکھا رہے تھے۔ جنگی امور کے مبصر اور وقائع نگار فارسیوں کی بزدلی اور مسلمانوں کی کامیابی کا صحرا قیقہ بن عمرو تمیمی کے سر باندھتے ہیں۔ انہوں نے 100 سواروں سے فارسیوں کے پہلوؤں اور عقب پر جو حملے کروائے تھے انہوں نے فارسیوں کی جمعیت اور ترتیب بکھیر دی تھی اور ان کی توجہ تقسیم کیے رکھی تھی۔ قیقہ کی اپنی بہادری اور تیغزنی کا یہ عالم تھا کہ مورخوں نے لکھا ہے کہ اکیلے قیقہ نے 30 فارسیوں کو قتل کیا تھا۔ ابن خلقان نے 3 مورخوں کے حوالے سے لکھا ہے کہ ایک مجاہد نے بے خوفی اور جذبے کی شدت کا حیرت انگیز مظاہرہ کیا۔ وہ فارسیوں کی ان صفوں میں جا گھسا جہاں رستم تھا۔ مجاہد نے رستم کو قتل کرنے کے لیے تلوار کو حرکت دی ہی تھی کہ پیچھے سے ایک فارسی نے اس کی پیٹھ میں برچھی گھونپ دی، پھر فارسیوں نے تلواروں اور برچھیوں سے اس کے جسم کا قیمہ بنا دیا۔ مجاہدین اس حد تک فارسیوں پر غالب آ گئے تھے کہ انہیں توقع تھی کہ فارسیوں کے پورے لشکر کو اکھاڑ دیں گے، لیکن شام ہو گئی اور دونوں طرف کے دستے پیچھے ہٹ گئے۔ یہ جنگ کا دوسرا دن تھا، اسے یوم اغواس کہا گیا ہے۔ 2 مورخوں نے لکھا ہے کہ اس دن کی لڑائی رات گئے تک جاری رہی اور آدھی رات کو ختم ہوئی۔ یہ صحیح نہیں۔ سورج غروب ہونے کے بعد اپنے پرائے کی پہچان ختم ہو جاتی ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ اس رات چاند نہیں تھا۔ یوم اغواس کے بعد کی رات کو لیلۃ السودا کہا گیا ہے، جس کے معنی ہے تاریک رات۔ اس رات لڑائی نہیں ہوئی تھی، البتہ مسلمانوں کے کیمپ میں ایک ہنگامہ بپا تھا جو آدھی رات کے بعد تک جاری رہا۔ پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے اس شام اللہ کا شکر ادا کیا تھا کہ آج کی لڑائی ہار جیت کے بغیر ختم ہو گئی ہے اور دشمن پر مجاہدین کا غلبہ رہا ہے۔ اسی مسرت اور اطمینان کا اثر تھا کہ سعد رضی اللہ عنہ نے ابو محجن ثقفی کو معاف کر دیا تھا اور سلمہ کی اس جسارت کو بھی نظر انداز کر دیا تھا کہ اس نے ان کے حکم کی خلاف ورزی کی تھی۔ مسرت اور اطمینان کی یہی لہر مجاہدین میں بھی چلی گئی تھی۔
بعض تاریخ نویسوں نے اس کی تفصیلات بھی لکھی ہیں۔ مجاہدین اپنے اپنے قبیلے کی تعریفیں بلند آواز سے کر رہے تھے۔ شاعر شعروں کی زبان میں ہر قبیلے کی بہادری اور جوش جہاد کو بڑا چڑھا کر بیان کر رہے تھے۔ تعریف کرو بنو ربیعہ اور بنو مضر کی ماؤں کی، جنہوں نے یہ 5000 بیٹے پیدا کیے ہیں۔ ایکا نے بڑی بلند آواز سے کہا، اور گیت گاؤ ان 1000 سواروں کے جنہیں حجاز کی سرزمین نے جنم دیا ہے۔ ایک مجاہد نے کہا، جو زمین سے ابھرتے تھے اور دشمن کو خون میں نہلا کر زمین میں گم ہو جاتے تھے۔ ابن عمرو کسی مجاہد نے کہا، تو اپنے قبیلے کی بات کیوں نہیں کرتا؟ بنو تمیم کی بات کر جس نے تجھ جیسا چیتا پیدا کیا ہے۔ یہ ان 6000 سواروں کی بات ہو رہی تھی جو شام کے محاذ سے سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے لیے کمک کے طور پر سالار ہاشم بن عتبہ کے زیر کمان آئے تھے۔